बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 8 रबीउल सानी 1440 हिजरी मुताबिक 15 दिसंबर 2018 बरोज हफ्ता सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अगर आप भी जानना चाहते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरें, हमारे इस न्यूज बुलेटिन को आखिर तक जरूर देखिए और रोजाना सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों, सऊदी रियाल रेट, सऊदी कवानीन और दीगर ममालिक की मालूमात के लिए हमारे चैनल MGH स्टूडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो वीडियो का आगाज करते हैं आज सऊदी अरब के ताज़ा तरीन न्यूज बुलेटिन से। साहिल रोड पर हादसा, 4 सऊदी हलाक, 6 जख्मी। मीकात की तरफ जाने वाले अल साहिल रोड पर भयानक ट्रैफिक हादसे में 4 अफराद हलाक और 6 जख्मी हो गए। हादसा 3 गाड़ियों में टक्कर से हुआ, 10 के 10 सऊदी थे। तफसीलात के मुताबिक अल साहिल रोड पर 3 गाड़ियों में टक्कर पर 6 सऊदी जख्मी और 4 हलाक हुए। जख्मियों को हिलाल अहमर के एहलकारों ने जाए वकुआ पर इब्तदाई मरहम पट्टी करके अल उलैस जनरल अस्पताल और अल नूर स्पेशलिस्ट अस्पताल में दाखिल करा दिया, जबकि जाँ बहक होने वालों की लाशें सब्र खाने में महफूज करा दी गईं। कारखानों में गैर मुल्की मुलाजम खवातीन 31,000। महकमा शुमारियात ने ऐलान किया है कि सऊदी कारखानों में 31,000 गैर मुल्की और 10,000 सऊदी खवातीन मुलाजमतें कर रही हैं। सऊदी ऐवान हाय सनत व तिजारत काउंसिल में सनती कमेटी के सरबराह उसामा अल जामल ने मक्का अखबार को बताया कि हमारे यहाँ खवातीन को फैक्ट्रियों में काम करने के लिए मतलूब तकनीकी और पेशा वराना तरबियत नहीं दी गई। इसी वजह से फैक्ट्रियों में काम करने वाली सऊदी खवातीन की तादाद गैर मुल्की खवातीन के मुकाबले में काफी कम है। बिजली बिल में गलती का एतराफ। बिजली बोर्ड के गवर्नर अब्दुल्ला अल शाहरी ने एतराफ किया कि एक गैर मरबूत जायजे से पता चला है कि बिजली के बिलों में गलतियां मौजूद हैं। अलबत्ता गलती से ज्यादा 400 रियाल बिल में शामिल हुए। अल शाहरी ने तवज्जो दिलाई कि 90 लाख सार्फिन के लिए जारी करदा बिल में इस तरह की गलतियां अनहोनी बात नहीं। सऊदी अरब भर में 15,000 से ज्यादा मीटर हैं। बाज बिल ऐसे भी हैं जिनमें मतलूबा से कम रकम तहरीर है। हमें बिल निजाम को शफाफ बनाने के लिए मजीद काम करना होगा। अल हुदैदा मुज़ाकरात में मोहम्मद बिन सलमान ने क्या किया। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने स्वीडन में यमन के बरसरे पैकार फरीकों के दरमियान अहम तारीखी मुआहिदा कराने में कलीदी किरदार अदा किया। उनकी बदौलत ही अल हुदैदा शहर और बंदरगाह हाउसियों के कंट्रोल से आजाद होंगी। शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने स्वीडन मुज़ाकरात शुरू होने से पहले मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए माहौल साजगार किया। तमाम फरीकों के नुमाइंदे वफूद को स्वीडन पहुंचने में तावन दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने मुशावराती इजलास को कामयाब बनाने में मदद देने पर सऊदी वली अहद और यमनी सदर का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने ये भी कहा कि इस मुआहदे की बदौलत लाखों यमनियों के मुआशी हालात बेहतर होंगे। मैं आपको प्यार करता हूँ। गवर्नर हायल शहजादा अब्दुल अजीज बिन साद को एक बच्चे की इस सदा ने कि मैं आपको प्यार करता हूँ अपना कारवां आगे बढ़ने से रोक दिया। गवर्नर कार से उतरे और बच्चे की तरफ बढ़े, उसे गोद में लिया, खूब अच्छे तरीके से प्यार किया, उसे अपना कलम तोहफे के तौर पर अता किया। साथ ही ये आरजू भी जाहिर की कि देखो मैं तुम्हें कलम का तोहफा दे रहा हूँ, मेरी ख्वाहिश है कि तुम यूनिवर्सिटी से डिग्री लो। बच्चे के एक रिश्तेदार ने बताया कि फाहद अब्दुल अजीज अल रजनी बेबाक है और खुश कलामी से लोगों के दिल जीते हुए है। यमन में अमन का कयाम मुमकिन हो गया। अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने कहा कि फायरबंदी और अल हुदैदा से होती बागियों के इनकहा पर स्वीडन मुशावरती इजलास में पेशरफ्त हौसला अफजा है। स्वीडन मुआहदे ने साबित कर दिया कि यमन में अमन का कयाम मुमकिन है। अब तमाम फरीकों को नया मरहला शुरू करना होगा। इससे पहले अक़वाम मुत्तहिदा ने ऐलान किया था कि यमन के बरसरे पैकार फरीकों में अल हुदैदा शहर और बंदरगाह पर मुआहदा तय पा गया है। 1.7 मिलियन से ज्यादा उम्रा वीजों का अजरा।
1440 ہجری کے آغاز سے ربیع الاول کے اختتام تک 1.7 ملین سے زیادہ عمرہ ویزے جاری کیے گئے۔ اب تک 13,87,125 معتمر ارض مقدس آئے۔ گزشتہ سال مذکورہ دورانیے کے مقابلے میں 3% زیادہ معتمر پہنچے۔ اس سال جاری شدہ عمرہ ویزوں کا تناسب گزشتہ سال کے مقابلے میں 2.2% زیادہ ہے۔ وزارت حج و عمرہ نے بتایا کہ اس سال اب تک سب سے زیادہ پاکستانی عمرہ زائرین جو کہ 4,35,060 ہیں سعودی عرب آئے۔ انڈونیشی معتمرین دوسرے نمبر پر رہے۔ ہندوستان سے 2,13,893 عمرہ زائرین آئے۔ ہند تیسرے نمبر پر رہا، پھر چوتھے، پانچویں، چھٹے، ساتویں، آٹھویں، نویں اور 10ویں نمبر پر بالترتیب ملائیشیا، یمن، الجزائر، ترکی، امارات، بنگلہ دیش اور اردن ہیں۔ غیر ملکی سے 2 کلو سونے کے زیورات برآمد۔ مکہ جدہ روڈ پر مقیم غیر ملکی کے قبضے سے 2 کلو گرام سونے کے زیورات برآمد ہوئے، جنہیں غیر ملکی 7 تھیلوں میں چھپا کر لے جا رہا تھا۔ وہ یہ نہیں بتا سکا کہ زیورات اس نے کہاں سے اور کیسے حاصل کیے۔ وزیر داخلہ نے سرکاری اداروں کو ابشر حکومہ سے آن لائن کر دیا۔ سعودی وزارت داخلہ نے تمام سرکاری اداروں کو ابشر حکومہ سے آن لائن جوڑ دیا۔ آئندہ ہر سرکاری ادارہ وزارت داخلہ سے اپنا کام آن لائن ہی کرا سکے گا۔ وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود نے جمعرات کو ریاض کے اپنے دفتر سے اس سروس کا باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ اس پر 93 خدمات مہیا ہوں گی۔ اس کی بدولت وزارت داخلہ سے رجوع کرنے والے تمام فریق، وہ افراد ہوں یا سرمایہ کار یا سرکاری ادارے، سب کو آن لائن سروس مہیا ہوگی۔ وزیر داخلہ نے ابشر افراد سروس کے نئے ڈیزائن کا بھی افتتاح کر دیا۔ آن لائن سروس سے مجموعی طور پر 22 خدمات حاصل کی جا سکیں گی۔ وزارت داخلہ کے ماتحت پاسپورٹ، احوال المدنیہ، جیل خانہ جات، امن عامہ، ٹریفک اور اسلحہ و بارود کے محکموں کا کام آن لائن انجام دیے جائیں گے۔ وزیر داخلہ کو ابشر افراد اور ابشر رجال الاعمال ویب سائٹ کی کارکردگی پر خصوصی رپورٹیں بھی پیش کی گئیں۔ اب تک ان دونوں سائٹ سے 11 ملین سے زیادہ افراد اور 360 سے زیادہ ادارے فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ ابشر ایپلیکیشن استعمال کرنے والوں کی تعداد 50 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ وزیر داخلہ کو انٹرنیشنل ٹیکنالوجی نمائش 2018 میں وزارت داخلہ کی سرگرمیوں کی رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ معاون وزیر داخلہ شہزادہ ڈاکٹر بندر بن عبداللہ، نائب وزیر داخلہ ڈاکٹر ناصر الداؤد اور وزارت داخلہ کے اعلیٰ عہدیدار بھی افتتاحی تقریب میں موجود تھے۔ 40,000 سعودیوں کو صحت شعبوں میں روزگار دلانے کا سمجھوتا۔ وزارت صحت، وزارت محنت و سماجی بہبود، فروغ افرادی قوت اور سعودی ایوان ہائے صنعت و تجارت کونسل نے 40,000 سعودی خواتین و حضرات کو 10 سے زیادہ صحت شعبوں میں ملازمت دلانے کا عزم ظاہر کر دیا۔ مذکورہ اداروں نے جمعرات کو ریاض میں مفاہمتی یادداشت برائے روزگار پر دستخط کر دیے۔ 2019 سے روزگار دلانے کا آغاز ہوگا اور 2020 تک اس کا سلسلہ جاری رہے گا۔ یادداشت پر دستخط خصوصی تقریب میں کیے گئے۔ وزیر صحت ڈاکٹر توفیق الربیع، وزیر محنت احمد الراجحی اور دیگر اعلیٰ عہدیدار بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ مفاہمتی یادداشت کا باعث یہ بتایا گیا کہ تمام متعلقہ ادارے جب تک ٹیم ورک کے طور پر کام نہیں کریں گے تب تک سعودیزیشن کا نصب العین کامیاب نہیں ہوگا۔ ہر محکمے اور ہر ادارے کو اپنی اپنی جگہ اپنا اپنا کردار مؤثر شکل میں ادا کرنا ہوگا۔ غیر ملکی کو ہوٹل کھلوانے والے سعودی شہری کی تشہیر۔ وزارت تجارت و سرمایہ کاری نے ریاض میں اپنے نام سے غیر ملکی کو 3 فاسٹ فوڈ ہوٹل کھلوانے والے مقامی شہری عبد المحسن العتیق اور سعودی کے نام سے ہوٹل چلانے والے شامی شہری علی عمر برکہ کی تشہیر مقامی اخبارات میں کرا دی۔ تفصیلات کے مطابق ریاض میں فوجداری کی عدالت نے سعودی اور شامی شہریوں سے متعلق قانون تجارت کی خلاف ورزی کے مقدمے کی سماعت کی تھی۔
عدالت میں یہ الزام ثابت ہو جانے پر کہ عبد المحسن العقیق شامی شہری علی برکا کو اپنے نام سے 3 ہوٹل کھلوائے ہوئے ہیں، جرمانے، ہوٹل بند کرنے، سجل تجاری منسوخ کرنے، آئندہ یہ کاروبار نہ کرنے اور دونوں کی تشہیر خود ان کے خرچ پر مقامی اخبارات میں کرنے کی سزا سنا دی تھی۔ شامی کو سزا کے بعد سعودی عرب سے بے دخل کرنے کا بھی حکم دے دیا گیا، آئندہ اسے سعودی عرب آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ سعودی ایف ڈی اے کی وارننگ۔ سعودی ایف ڈی اے نے سعودی شہریوں اور سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں سے کہا ہے کہ بایوٹری ملٹی پرپز سیال مادہ استعمال نہ کریں، اس کے استعمال سے آنکھوں میں سوجش پیدا ہو سکتی ہے، خارش، جلن کا امکان ہے، جبکہ آنکھیں سرخ ہو جانے کا قوی خطرہ ہے۔ یہ سعودی عرب کے مقررہ سٹینڈرڈ کے مطابق نہیں۔ سعودی ایف ڈی اے نے اس کی خرید و فروخت پر بھی پابندی عائد کر دی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے اسے لائک ضرور کیجیے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ کو سعودی عرب کی تازہ ترین خبریں، سعودی ریال ریٹ، سعودی قوانین اور دیگر ممالک کی معلومات پہنچتی رہیں تو آپ ہمارے چینل MJH اسٹوڈیو کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے شہر کا نام کمنٹ کیجیے تاکہ آپ کا شکریہ ادا کیا جا سکے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب دوستوں کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔